سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل هو الله احد. کہ وہ ذات پاک جس کا نام اللہ ہے ایک ہے. الله الصمد. وہ معبود برحق بے نیاز لم يلد ولم يولد. نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا. ولم يكن له كفوا احد. اور کوئی اس کا ہمسر نہیں.